مشغول يا دوستو مصطفى بہترین طریقے سے اس بار جہانگیر لون نے بیٹنگ سکرین کو ہوائی سفر کے لیے بھیجا ہے اپنے بولنگ مارک پہ تیار دھیرے دھیرے نوین نے بھاگنا شروع کیا امپائر کے بغل سے پہنچے گیند کس بار گیند باز کے سر کے اوپر سے فلیٹ چھکا چھکایا پہ اور شاندار چھکا ایک اور بڑیا سٹروک پہلی گیند کو بھی بھیجا ہوائی سفر کے لیے اور 6 رن حاصل کیے جیک لون یعنی جہانگیر لون جیک لون کو اس بار گیند کو بھیجا ایک بار پھر گلیا گلیا اور نہایت ہی عمدہ اسٹروک